आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आपका लोकल मसाइल प्रोग्राम में। हॉटकेक स्टूडियो में आज हमारी मेहमान हैं समाजी कारकुन, एक सियासी हस्ती जो एक स्कूल भी चलाती हैं, न्यू विज़न पब्लिक स्कूल, जिसके आप डायरेक्टर हैं। आप हमारे दरमियान तशरीफ़ लाई हैं। मैं इस्तकबाल करता हूँ मोहतरमा शाहीन कौसर साहिबा का। नाजरीन, आज हम आपसे कुछ सवालात करेंगे इलाक़ाई मसाइल पर, मिली मसाइल पर। हम सबसे पहले जानना चाहेंगे मोहतरमा शाहीन कौसर साहिबा से कि आपने जिस दौर में इतनी हिम्मत के साथ काम किया और आपने सियासत में एक अहम किरदार अदा किया है। तकरीबन पिछले 10 सालों से आप सियासत में सरगर्म हैं। इसके लिए आपको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा। हम इसी के बारे में मोहतरमा शाहीन कौसर साहिबा से जानना चाहते हैं। मोहतरमा, आपका इस्तकबाल है हॉटकेक स्टूडियो में। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जब आप सियासत में आईं और आपने मिली मसाइल पर, कौमी मसाइल पर, इलाक़ाई मसाइल पर काम करना शुरू किया, तो क्या रद्द अमल रहा आवाम का? सबसे पहले तो मैं अपने दिल की गहराइयों से आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ और शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी बात को सुनने का मौका दिया। और आपने जो बड़ा अच्छा सवाल मुझसे किया, क्योंकि पहली बार शायद इस तरह के जो है बातों को कहने के लिए आपने एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया और मुझे कहने का मौका दिया कि शाहीन बाग में इस ओखला में रहते हुए तकरीबन मुझे 24 साल हो गए। और इस 24 साल के अरसा में जो है मैं इससे भी पहले सियासत में आने से पहले सबसे पहले मैंने शुरुआत की दरस कुरान से जी। और यहाँ के ओखला के मुख्तलिफ इलाक़ों में मैं खुद जाया भी करती थी और लोग मेरे यहाँ आते भी थे जी। और बच्चों से लेके बड़ों तक। ये मेरी पहली शुरुआत है जी। क्योंकि जिस बैकग्राउंड से मैं ताल्लुक़ रखती हूँ उसमें सियासी और सामाजिक इस तरह से काम को होते हुए मैंने देखा है। शायद वो मेरे ज़हनों में, मेरे सोच में और मेरी फ़िक्र में इस तरह से जो है वो हामिल है कि मैं हर एक मिनट मेरे कभी जो है भूले से भी इन चीज़ों को मैं चाह कर भी नहीं भुला सकती थी जी। तो बच्चे छोटे थे लेकिन बावजूद इसके मैंने 1 घंटे का वक्त मैंने रोज़ निकालती थी और इसी से मेरी शुरुआत हुई। और उसके बाद देखते ही देखते जो है मुझे एक सियासी प्लेटफॉर्म मिला, SDPI, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया जी। ये सियासी प्लेटफॉर्म पर पहला मेरा कदम था जी। वहाँ आकर के मुझे काम करने का मौका मिला और पूरे स्टेट के जिम्मेदारी को संभालने का मौका मिला। वहाँ से जो है बहुत ही अच्छे लोग भी मुझे मिले, लेकिन इस तरह के लोग भी मिले कि मेरा एक कदम आगे बढ़ाना बहुत मुश्किल हो गया था। और हर तरफ जैसे कि कमेंट और इस तरह की बातें, इस तरह की अफवाहें, इस तरह की प्रॉब्लम्स मेरे सामने क्रिएट होती थी जिसको संभालना और आगे बढ़ना बहुत मुश्किल, बहुत चैलेंजिंग काम था। लेकिन बावजूद इसके मैंने हिम्मत नहीं हारी और लगातार मैं काम करती रही जो है। और उसके बाद जो है मैं हर स्टेज से जब भी मुझे मौका मिलता था बोलने का और कहने का, तो मैं हमेशा ये लोगों के सामने अपनी बातों के साथ साथ जो वो औरतें जो घरों में रह करके घर की 4 दीवारियों में कैद हैं और उनकी जो परेशानियां मैंने अपनी आंखों से जो देखा है और लगातार वो स्ट्रगल कर रही हैं जी। तो मैंने ये महसूस किया और इसी वजह से शायद मैं इतना स्ट्रोंग हूँ कि आज किसी भी हालात को सामना करने के लिए मेरे अंदर वो क्षमता है
کہ بڑے سے بڑے حالات الحمدللہ اگر میرے سامنے آئے تو میں اس کو بڑی خوشی جو ہے درپیش کر سکتی ہوں، اور اس کے سامنے میں کبھی ہار نہیں مان سکتی۔ میڈم، جیسا کہ پتہ چلا ہے کہ آپ نے پہلے دینی اسلامی تعلیم آپ نے حاصل کی، آپ نے عالمیت بھی کی ہے، آپ حافظ قرآن بھی ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ کیسے آپ کے دل میں آیا کہ ہم سیاست میں نکل کر کچھ کر سکتے ہیں، بغیر سیاست کے شاید کچھ ممکن نہیں ہے کہ ہم بڑا کر پائیں، تو یہ خیال کیسے آیا؟ میں نے جب کام کرنا شروع کیا اور اس کے بعد مختلف پریشانیوں کو جب میں نے فیس کیا تو میری یہ سمجھ میں بات آئی کہ پاور کے بغیر کچھ ممکن نہیں ہے۔ جی، پاور آج کی جو ہے ہماری ایک بہت اہم ضرورت ہے، اور اگر پاور کے ساتھ ساتھ اگر کوئی پلیٹ فارم اس کے ساتھ جو ہے ملتا ہے ہمیں، اس کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو ایک بڑی ٹیم ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، اور اس ٹیم کے ساتھ جڑ کر کے ہمیں جو ہے جو آج ہم فیس کر رہے ہوتے ہیں اس کو اچیو کرنے کا ہمیں موقع ملتا ہے۔ جی، اور جو اس طرح کی صورتحال جو ہے آپ دیکھ ہی رہے ہیں، کس طرح کا ماحول خاص طور سے مسلم عورتوں کے لیے جس طرح کے مسائل ہمارے سامنے پیش آ رہے ہیں، تو میں یہ سبھی جو سننے والے جو ہے ناظرین ہیں، میں ان سے یہ کہنا چاہوں گی، اور میری یہ گزارش ہے ان سے، مؤدبانہ گزارش ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہے سیاست میں عورتوں کو آنا جو ہے، آنے کے بعد ان کی جو سوچ ہے اور ان کے جو کام کرنے کا جو طور طریقہ ہے وہ بدل جاتا ہے۔ میں یہ جو ہے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ اپنی ایک سوچ ہوتی ہے، کسی بھی پلیٹ فارم پر جا کر کے کسی کے اندر بدلاؤ نہیں آ سکتا، بلکہ ان کے اندر بہتر کی بدلاؤ کی جو امید لوگ سوچتے ہیں تو وہ اس سے حاصل ہوتا ہے، اور جو ایک تجربہ ملتا ہے عورتوں کو، یعنی کہ جیسے آپ سیاست میں آئیں یا سماجی کام کرتی ہیں تو اس سے جو آپ کی گھریلو لائف ہے، جیسے بچوں کا جو ان کے پرورش کا معاملہ ہے، تو یہ متاثر نہیں ہوا؟ بالکل نہیں ہوا۔ جی، وقتی طور پہ تو تھوڑا سا مینج کرنا پڑتا ہے، یہ ضروری ہے، تھوڑا مشکلیں بھی ہوتی ہیں، اور دو کام کرنے کے لیے ایک ساتھ تو ظاہر سی بات ہے تھوڑا سا پریشانی ہوتی ہے، لیکن اس وقت تک جب بچے بہت چھوٹے ہوتے ہیں، تو جب بچے بہت چھوٹے تھے میرے، تو میں نے جب سے شروعات کی ہے، لیکن مجھے یہ تجربہ اس سے ملا کہ جب بچے بچپن میں جو چیزیں سکھائی جاتی ہیں اور بتائی جاتی ہیں تو آگے آنے والے وقت ان کا بہت ہی ہموار ہوتا ہے۔ اس سے جو ہے بچے جو سیکھ کر کے اور آگے وہ خود سپورٹ کرتے ہیں۔ بے شک، جیسے آپ نے یہاں علاقے میں بہت کام کیا ہے، اور خاص کر کے آپ یہاں بچوں کا ایک اسکول چلا رہی ہیں جس میں بہت سارے بچے ہیں، یہاں آج کل جو بچوں کی سرکشا ہے، ان کے تحفظ کا معاملہ ہے، یہ خطرے میں نظر آ رہا ہے، چونکہ یہاں جو نشے منشیات کے مافیا ہیں، منشیات کے کاروبار جس طرح سے یہاں بڑھ رہے ہیں علاقے میں، تو اس سے بچے بہت متاثر ہو رہے ہیں، ان کی طرف جا رہے ہیں، تو کیا اس کے لیے کوئی مہم ایسی چلانے کی ضرورت ہے؟ یا میں تو سمجھتا ہوں کہ یہاں بہت سارے جو لیڈرز ہیں، تنظیمیں ہیں، وہ بھی کام کر رہی ہوں گی، اور ایسے میں کس طرح کی مہم چلانے کی ضرورت ہے؟ اس پہ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی اویئرنیس کی اس میں سخت ضرورت ہے۔ جی، دیکھیے میں اس ایریا کو بہت سینسیٹیو ایریا مانتی ہوں، اور بڑے بڑے انٹلیکچوئلس یہاں موجود ہیں، جی، لیکن کام کی سرگرمیاں اور کارکردگی جو میں اس سے پہلے آج سے 2 سال پہلے 3 سال پہلے جو میں دیکھ رہی تھی وہ بالکل زیرو تھی، لیکن 2 سال کے اندر اندر تھوڑا سا بدلاؤ یہاں آیا ہے۔ اور جہاں تک اس کی نشہ خوری کی بات ہے تو 2 سال سے جو ہے ہم لوگ تقریباً اس میں پوری طرح سے کوشش کر رہے ہیں، اور کئی کیمپ میں نے خود لگایا ہے اس میں۔ اچھا، جی، زید پور کھادر میں میں نے کئی کیمپ اس کا لگایا ہے، اور ادھر جو ہے نشہ خوری ملا کالونی تلوک پوری سے لگی ہوئی جو بیلٹ ہیں اس میں بھی کئی کیمپ ہمارے لگ چکے ہیں نشہ خوری پر۔ جی،
تو یہ جو ہے جب حالانکہ مائیں سب سے زیادہ اس میں پریشان ہیں اور بچہ تو متاثر ہے ہی ہے، لیکن اس کو اتنا پتہ نہیں ہے کہ یہ جو ہماری زندگی آنے والی زندگی اس سے تباہ ہو جائے گی، کیونکہ اس کو اب اتنا شعور نہیں ہے. جو یہ ٹین ایج 12 سے لے کر 18 سال کی جو ایج ہوتی ہے اس میں اتنا شعور نہیں ہوتا ہے. تو یہ پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ اس کو سنبھالیں اور بتائیں. اور اسکولنگ کا جو معاملہ رہا یا کالجز کا جو معاملہ رہا وہاں پہ لگاتار ہم سمپرک میں رہے، لگاتار جو ٹیچر سے ہماری پرنسپل سے ملاقات ہوتی رہی، ہم بات چیت کرتے رہے ہیں. اور ایون کہ میں ہاسپٹل ایک بار ایسا موقع ملا مجھے چادی ہاسپٹل جانے کا، تو وہاں میں موجود تھی. وہاں ایک بڑی ٹیم وہاں پر آئی اور میں نے دیکھا کہ جو ہے بچے بچیاں دونوں وہاں موجود تھے. اور پھر میں نے وہاں جو ہے گارڈ سے کہہ کر کے ان کو روکا اور روک کر کے پھر ان بچوں کو سے بات چیت کرنے کی جب میں نے کوشش کی تو ان بچوں کو جو ہے سچ میں نے یہ دیکھا ہے کہ اگر بچوں کو بہت ہی سرل بہت ہی سنجیدہ انداز میں اگر سمجھایا جائے تو بچے سمجھتے ہیں. اور جو بچے بہت آگے بڑھ چکے ہیں نشہ خوری میں اور بہت ڈیپ جا چکے ہیں اور ان سے نکلنا ان کو بہت مشکل ہے، تو اس کے لیے دیکھیے یہ ہے کہ ہمیں اس میں لگنا پڑے گا. اور جس طریقے سے آپ نے ابھی کہا کہ جو ہے بڑے بڑے لیڈران اور جو ہے تنظیمی کارکن جو ہے سماج میں لگاتار کام کر رہے ہیں وہ بھی اس پہ نگاہ رکھتے ہیں، تو جس طریقے سے اور چیزوں پر ان کی نگاہ ہے اور تھی، لیکن میں اس میں دیکھ رہی ہوں کہ کھل کر کوئی سامنے آنا نہیں چاہتا ہے. اور ایک ڈر سا ان کو ہے کہ بڑا مافیا یا بڑے جو ہے ایلیمنٹ اس میں شامل ہیں اور اس میں جان کا خطرہ بھی ہو سکتا ہے. تو اس طریقے سے پچھلے دنوں تو دیکھنے میں ملا تیمور نگر میں ایک شخص کی ہتیا ہو گئی اور یہ بتایا گیا کہ وہ اس میں مطلب یہی منشیات کے جو مافیا تھے وہی شامل تھے. وہ شخص بار بار اس کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا نشہ خوری اور اس میں کے خلاف، اور اس پہ اس کو مار دیا گیا. تو یہ بھی ہے کہ جب مطلب لوگ اس کے خلاف تیزی سے کام کرتے ہیں یا اترتے ہیں تو وہاں جان کو بھی خطرہ ہوتا ہے. بہرحال آپ کا یہ کام بہت سراہنیہ ہے. تو اس کے لیے مطلب کیا کوئی کسی پلیٹ فارم پہ تنظیم کوئی ایسی ہے جو کام کر رہی ہے یا؟ بالکل، اس سے پہلے تو جو ہم نے کیا کام تو جو ہے اپنے طور پر کیا، لیکن ابھی 4 سال سے جو عرصہ گزرا ہے، 4 سال کا جو عرصہ گزرا جو ہے والنٹیئرس آف چینج کے نام سے ہم نے ایک ٹیم بنائی جس کے جو ہے کنوینر اغوان عبدالرشید صاحب ہیں. اچھا. تو اس پلیٹ فارم سے اس 4 سال کے اندر میں ہم نے کئی ایسے کام کیے جو کافی سراہنا لوگوں نے کی اس کی، اور لوگوں میں ایک مطلب بیداری کے ساتھ ساتھ ان کے اندر ایک کریز پیدا ہوا. خاص طور سے یوتھ، جن کے لیے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یوتھ اگر جہاں جو ہے کھڑے ہو جائیں تو انقلاب آنے میں دیر نہیں لگتی. جس اور جوانی چلتی ہے اس اور زمانہ چلتا ہے. تو الحمدللہ میں اس والنٹیئرس آف چینج کے جو ہے پلیٹ فارم کو جو ہے کافی سراہنے ہے، اور میں تو یہ دل سے اللہ کی شکر گزار ہوں کہ اس طریقے سے ایک ٹیم بنی اور چند لوگوں کو لے کر کے، اور 4 سال کے مدت میں دیکھتے دیکھتے آج ایک بڑی تحریک بننے جا رہی ہے، بلکہ بن چکی ہے. اور ابھی آپ نے حال فی الحال میں دیکھا ہوگا ایک ہمارا بڑا پروگرام ہوا، اس میں 2-3 سیکشن بھی تھے. تو اس میں جتنے بھی NGOs یہاں کام کرتی ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ خوشی خوشی جڑ رہے ہیں، اور جتنے یہاں پر مایوس ہو چکے لوگ ہیں وہ بھی ماشاءاللہ بڑی تیزی کے ساتھ اس میں جڑ کر کے کام کرنا چاہتے ہیں اور بڑی خوشی خوشی کرنا چاہتے ہیں. یوتھ بھی اس میں جڑ رہے ہیں، اور جامعہ ملیہ کے جو اسٹوڈنٹ یوتھ ہیں وہ بھی اس میں ہمارے پروگرام میں شرکت کر رہے ہیں، اور جو ہے کام کرنے کے لیے بھی وہ اپنی خوشی ظاہر کر رہے ہیں کہ بھئی ہم ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا یہاں پر وہ خلا میں ہوا ہے، چاہے وہ صفائی کے تعلق سے ہو، چاہے وہ جو ہے اس کے اویئرنیس کے تعلق سے ہو، چاہے واٹر کے تعلق سے ہو. کئی اس طرح کی مہم ہم یہاں پر چلا چکے ہیں. ابھی جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا ایک ہفتہ پہلے ہم نے صفائی کے کو لے کر کے یہاں پہلے ایک میٹنگ کی، اس کے بعد لوگوں کو اکٹھا کیا. بہت لوگ اس میں خواہش مند بھی تھے لیکن لوگ سامنے نہیں آ رہے تھے، لیکن اس سے جو ہے لوگ ہم نے شرکت کی اور ماشاءاللہ پیدل مارچ کرتے ہوئے
ठोकर नंबर 8 से लेकर के अस्सीफा तक पहुंचे। अच्छा अच्छा। जी नहीं, ये जैसे कूड़े का मामला एक बहुत बड़ा मामला है। यहाँ पर जगह जगह कचरे कूड़े वो इकट्ठा है, खास करके वो इलाका जो अलशिफा का इलाका है, जी वहाँ पर एक मतलब इतना बड़ा हॉस्पिटल है जहाँ मरीज आते हैं, और मेरा ख्याल है हज़ारों की तादाद में वहाँ से लोग रोज़ गुजरते हैं, आते और जाते हैं, और सड़क पर ही कूड़े का बहुत बड़ा अंबार है। जी। तो जैसे आपने वो सफाई के लिए वो मुहिम चलाई, तो उसके लिए जो आपने जिन लोगों को इकट्ठा किया उस पर बात की, तो यहाँ के जो लोकल लीडर हैं जिनको हम मतलब काउंसलर या विधायक, तो इन लोगों ने कोई आश्वासन दिया? देखिए बड़ा अच्छा सवाल आपका है। इसी बात का तो अफसोस है कि जिस तरीके से लोगों ने एक आश्वासन है, एक उम्मीद, एक बड़ी उम्मीद के साथ जो है साथ में आए और ये कहा कि अमानतुल्लाह साहब हों चाहे कौंसलर वाजिद साहब हों, और उन्होंने जब भी प्रोग्राम में शिरकत की और बाकायदा जब ये इलेक्शन में जीत करके आए और उनका वेलकम मुशावरत में हुआ, तो उन्होंने एक वादे के साथ बाकायदा जो है वादे के साथ 2 बार उन्होंने सिग्नेचर की और जो है ये वादा किया कि यहाँ की जो ज़रूरियात हैं जिससे लोग डिस्टर्ब हैं, मुतासिर हैं, वो खुद उस पर निगाह उनकी होगी और करेंगे, ईमानदारी के साथ करेंगे। और हमें ये उम्मीद भी थी कि अमानतुल्लाह साहब को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आज हम ये देख रहे हैं कि जो भी हम काम इस तरीके से लोग डिस्टर्ब हैं, लेकिन उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है कि वो इस पे जो है सेटिस्फाई हूँ, मुतमईन हूँ। दूसरा ऑप्शन ही नहीं है कि जो है मुतबादिल की शक्ल में उनके सामने आए। जैसे अब मैं आपसे ये कहती हूँ कि यहाँ कोई ढलाव घर नहीं है जिसमें कूड़ा जमा करके वहाँ फेंका जाए, जमा किया जाए। और ढलाव घर ना होने की वजह से बहुत बड़ी मजबूरी ये है कि अगर मान लीजिए कि एक मुहिम हम चलाते हैं और सफाई के ताल्लुक से, सफाई देखिए ऐसा है कि जो है 8 नंबर से ले करके और जो उससे लगे हुए गलियां हैं और सड़कें हैं, वो सफाई तो धीरे धीरे जब इस पे हम पूरा फोकस होगा तो वो तो करेंगे, लेकिन मसला इस बात का है कि उसको हम जमा कहाँ करें जी, जमा कहाँ करें। अगर जमा करने की जगह नहीं होगी तो आज नहीं कल फिर वही हाल होगा यहाँ पर। तो ये जो यहाँ के जिम्मेदार हैं और यहाँ के लोगों ने बड़े ही फेथ के साथ, बड़ी उम्मीद के साथ इनको कामयाब किया और जो है वोट में की शक्ल में दे करके उनको लाया। और ये उम्मीद थी कि भाई अगर इससे पहले जो साबिक लीडरान थे जिन्होंने जिम्मेदारी ली, उन्होंने बड़ी ही इस तरह से रवैया उनका रहा कि उनसे कोई उम्मीद की नहीं जा सकती, बल्कि 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार 4 बार मौका उन लोगों को दिया गया, लेकिन कुछ नहीं, नथिंग, जीरो ही रहा। लेकिन अमानतुल्लाह से बड़ी उम्मीदें जुड़ी थी लोगों को, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि उन्होंने जिस तरीके से उम्मीदें जगाई थी और ईमानदारी से वादा किया था, कुछ भी नहीं किया है उन्होंने। जाहिर है कि जिस तरह से पहले के लीडरान ने मायूस किया, पहले की सरकार ने मायूस किया, वही मायूसी फिर हमारे हिस्से में आई है। बिल्कुल, बिल्कुल। और एक तरफ देखा जाए तो दिल्ली के और हिस्सों में तो कोई छोटी मोटी तरक्कियां भी दिख रही हैं, लेकिन खास करके अगर ओखला और आसपास के इन इलाकों में देखा जाए तो कोई भी तरक्की नहीं। अभी पिछले दिनों एक सड़क बनने के लिए जो अभी अल्लामा शिबली नोमानी रोड है, और बड़े बड़े होर्डिंग्स लगे, पोस्टर्स लगे कि हम ये सड़क बनवा रहे हैं और इसके लिए शुक्रिया, लेकिन वो सड़क लगभग तकरीबन वो सारे होर्डिंग्स भी फट गए और वो सड़क जहाँ की तहाँ रही। तो यानी कि अभी कोई भी तब्दीली नज़र नहीं आ रही है। उम्मीद पर दुनिया कायम है, आप संघर्ष करती रहें। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप तशरीफ़ लाई हमारे इस प्रोग्राम में। हम बहुत बहुत ममनून है हॉटकेक टीम की तरफ से, आपको शुक्रिया। तो नाजरीन, आप थी मोहतरमा शाहीन कौसर साहिबा, जिन्होंने अपने एक्सपीरियंस शेयर किए और इसके साथ साथ आपने बताया कि किस तरह से आपने लड़ाई लड़ी है इस समाज में बेहतरी की। आज बस इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे एक नए मसले के साथ, लोकल मसाइल में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त अपने दोस्त सिराज तालिब को।